لیکن یہ گانے گائیں گے فکری طور پر مضبوط ہو کر اور فکر مضبوط ہوتی ہے علم کی وجہ سے. علم حاصل کیجئے, یہ بات مدارس سے فائدہ اٹھائیے. حضرت کی درسگاہ, اور میں خود طالب علم ہوں اور ایسا طالب علم ہوں اب ریا کاری کے طور پر بھی حضرت کی بات بیان کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں. میں ذمہ دار طالب علم تھا, میں مجھے یونیورسٹی میں پڑھتا رہا, اور اگر یہ کہو تو مبالغہ نہیں, میرے ساتھی کلاس فیلو جو بن بھی کہہ رہے ہیں حدیث کی طرف سے پوچھئے. میں رب اللہ پوری مدینہ یونیورسٹی کو تعارف کیا تھا اپنے دور میں. 98.27% نمبر لے کے میں نے یونیورسٹی کو ٹاپ کیا, پنجاب یونیورسٹی کو میں نے ٹاپ کیا. اور وہاں ٹاپ کرنے کا مطلب کیا کہ پورے میں نے علوم توجہ سے پڑھے, ان فنون پہ مہارت حاصل کی. لیکن اپنی اس ساری میں نے الحمد للہ تھا کچھ پڑھنے کے بعد, ابھی جو چند میں میرے ساتھ سفر کیا ہے, میں ہلفر کہہ رہا ہوں کہ قرآن پاک پر ابھی میرا اتنا عبور نہیں ہے جتنا عبور میں نے حضرت کیا ہوتا ہے. میں آپ کو یہ, میں بخل کرنے والا انسان نہیں ہوں, میں پورے دل کی گہرائیوں سے یہ بات کہہ رہا ہوں. اور میں دل چاہتا ہے کہ میں کبھی کسی وقت اپنے بیٹے ڈاکٹر سید اسامہ بخاری جو یہ نمبر یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کی, میں اس کو کچھ دنوں کے لیے کچھ ہفتوں کی حضرت کی خدمت میں چھوڑ کر جاؤں. یہ انہوں نے قرآن سے سیکھ کر آئے. میرے بزرگوں نے علامہ سے حبیب الرحمٰن شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ جو میرے ماموں تھے, انہوں نے دعویٰ تصویر کیا تھا حضرت شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان رحمۃ اللہ علیہ سے. ہمارا آپ سے تو آپ کا رشتہ نہیں ہے, رشتہ قرآن ہے. ہم ویسے کسی سے آگے پیچھے ہو گئے, قریب ہو گئے ان شاء اللہ, ملے ہم بہت دفعہ تھے, بہت ساری بڑی گیٹوں میں ہم کٹھے ہوتے رہے, لیکن پیار ہمارا بھائیوں والا اس سفر میں پڑا الحمد للہ. اس شر سے جو شر کو ہم ٹھیک کرنے گئے اس میں جو خیر ملی نا, ان تمام مختلف قسم کی خیر میں ایک بڑی خیر یہ تھی کہ اس دن سے میرا ہاتھ حضرت پنج پیر صاحب نے تھام لیا ہے, میں ان کا ہاتھ تھام لیا, اور انشاءاللہ پاکستان کے استحکام کے لیے, پاکستان کی بقا کے لیے, اور پاکستان کے دفاع کرنے والے اداروں کو پریشان کرنے کی بجائے ان کے ہاتھ مضبوط کرنے کے لیے, اور ان نوجوانوں کو فکری الان میں, فکری تن میں, فکریشن بار میں ایک شیشہ تلاوی دیوار کی طرح کھا کرنے کے لیے انشاءاللہ الرحمن دامے دل میں قدمے فخرے حضرت پنج پیر صاحب مجھے یہاں بلائیں گے, یہاں فرمائیں گے انشاءاللہ. پیر کہنا اب میں یہ اعزاز سمجھوں گا, شرف سمجھوں گا, فخر سمجھوں گا انشاءاللہ. کہ آپ اتحاد امت کے لیے حضرت کی ہر بات پر لبیک کہنے کے لیے تیار ہیں؟ بلند آواز سے بولو تیار ہیں. آج ہمارے یونیورسٹیوں میں, آج ہمارے تعلیمی اداروں میں یہ فرقہ وارانہ باتیں بہت پرانی ہو گئی ہیں. یہ شیعہ ہے, یہ حدیث ہے, اور یہ دیوبندی ہے, اور یہ بریلوی ہے, اور یہ ہمتی ہے, یہ مقلد ہے, غیر مقلد, یہ باتیں بہت دور کی باتیں ہو گئی میرے بھائیوں. اب دشمن نے ہمارے اوپر الہام کی فکری جنگ مسلط کر دی. تمہارے خاندانی سسٹم اور خاندانی نظام کو, میں لندن میں تھا کچھ سال پہلے, وہاں ایک ریسرچ سینٹر تھا, وہاں میرا لیکچر رکھا تھا انہوں نے, تو وہاں ایک کرسچن نے مجھ سے کہا, بڑا پڑھا لکھا آدمی تھا, اس نے کہا میں بخل کرنے والا آدمی ہوں, میں سچی بات کرنے کا آدمی ہوں, کہنے لگا مستقبل ہمارا نہیں مسلمانوں تمہارا ہے. میں نے حیران ہو کے پوچھا کہ وہ کیسے, ہم تو سمجھ رہے ہیں پیچھے آپ آگے. اس نے کہا مادی طور پہ تو ہم یقین سے آپ سے آگے, لیکن مستقبل